अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? जी दोस्तों, मैं थोड़ा बिरा मलिक उम्मीद उम्मीद करें ना सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। हाजिर थी गया दोस्तों की खिदमत विच। अज 12 रबीउल अव्वल है ते सारे दोस्तों को मुबारक होवे। अज विलादत बा सादत है हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे। दोस्तों, अज की जी कहानी है उन्होंने कहानी वाले पासे अज वाला जड़ा ये वकूआ है एक गफलत का बहुत वड्डा बलंडर थी है। हकीकत वाली गल है। मियाँ वाली दे विच एक बंदा जफर नाम का एक बंदा जिहड़ा चिंची रक्षा चलांदा है सियाल कौम नाल उसका ताल्लुक है। उसका एक बंदे दे नाल तनाज़ा चलता पिया। वो बंदा सर्विस स्टेशन ते खड़ा है। उसका जिहड़ा मुखालिफ है अब्दुल सत्तार वालद अब्दुल रज़ाक कटू खैल, ये उनके नाल उसको मारन वास्ते उत्थां पहुँच गया। तो जिहड़ा जफर सियाल है उस 15 के उत्ते कॉल की है कि मेरी मदद करो। 15 असल तो मददगार इसको आखा जाता है। इस कॉल की है कि मेरी मदद करो, मैं को बंदा मारन आया खड़ा है। अगू एक ASI आई किफ़ायतुल्ला 15 की कॉल तो पता लाहौर में तो पास थी के थे मुतलका थाने थे। जिहड़ा किफ़ायतुल्ला ASI आई उसको दसस भाई इवें मसला बंदा आया खड़ो है। उस आख्या जी तू थाने ते आ वन। उस आख्या जी ये बंदा मेरे को हलन ही नहीं देंदा इत्थों, तुस मेहरबानी करो इत्थां आओ। तो उन्हें आख्या जी कोई डॉक्टर साहब का भाई फौत थी गए तो असां मसरूफ हैं उनते वधे हैं। हूँ आप अंदाज़ा लाओ एक बंदा फौत थी गया, उसके जनाजे ते सारी पुलिस प्रोटोकॉल देवन वास्ते गई। जेड़ा जिंदा है जैको जरूरत है हिफाजत की उतना पुलिस वाले नहीं आते। उस आके जी मेहरबानी करो। उस आके तू थाने ते आ, मैं मुहर्र को आख दिता बस तू थाने ते पहुँच। उस आके ठीक है जी मैं थाने ते आना। वो वक्त जफर सियाल उसकी बीवी नौरीन ते एक उन्होंने 4 साल की बच्ची जी सौतेली आई अबिया उसका नाम है। ये चिंकी रक्षे ते बह के ते ये वेंदे पहन वाला थाने ते। अगू जड़ा मुखालिफ है सार कट्ठू खैर उस इन्हों के हमला कर दिता है, इन्हों के फायरिंग कर दी जिसके नाल ये शदीद जख्मी थी। वत 15 ते कॉल थी है भी तुसा आए नहीं वे हूँ तो वकूआ थी गए हूँ तक कम अज कम आओ। बहरहाल 15 वाला को पहले 1122 वाले पहुँच गए, हस्पताल गिन गए। जी बच्ची है वो बहुत सीरियस है, उदे गुर्दे डैमेज थी गए। उसको रावलपिंडी शिफ्ट कर दिता गया बच्ची को। उसकी वालदा भी जख्मी है तो उसका वालिद जफर सियाल भी शदीद जख्मी है। हूँ दोस्तों इस 15 का कोई फायदा है? फायदा तो ना होया ना, जड़ा नुकसान कुछ थी बनाई वो तो थी गया। हूँ थोड़े तो इवें पे भी DPO उस किफ़ायतुल्ला ASI को मुअत्तल कर दिता। ये लोगों को सिर्फ मुअत्तल नहीं करना चाहिए, ये लोगों को डिसमिस फ्रॉम सर्विस करना चाहिए। और ये जे बना उत्ते FIR होनी चाहिए जी जेडे गफलत करें। या तो 15 बिल्कुल ख़त्म कर रहे हैं, 15 वाला रफड़ ही ना हो।
ہر کوئی تھانے تے من کے اپنی رپٹ لکھاوے جو 15 کو رکھنا نے تو بات این تو نہ رکھیں نا ہوں آئی جی صاحب کو ایکشن گھڑنا چاہیے آر پی او کو ایکشن گھڑنا چاہیے ڈی پی او کو ایکشن گھڑنا چاہیے جیڑے بندے انوالو ہیں انہوں کو ڈسمس فرام سروس کرنا چاہیے ہوں وہ بندہ موت حیات کی کشمکش دے وچ بچی اس کی موت حیات کی کشمکش جڑا بندہ پورا گھنٹہ لگاتار گھنٹہ پورا 15 تے کال کریں ہے کہ میری مدد کرو مہربانی کرو میری مدد کرو 15 دی مدد نہیں کیتی تھانے تے آ ونجو جڑا ڈاکٹر صاحب دا بھائی فوت تھی کہ او کو پروٹوکول دیون واسطے سارے ضلع دی پولیس اتھاں ہے تے جڑے جیندے بدن انہاں واسطے کونی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے ادارے دے اوتے ادارے دی کارکردگی دے اوتے کہ سارے ادارے کیویں کام کرن دے یہ سارے اداراں دی پوزیشن ہے یہ تھوڑا چھوٹی جی خبر میں شیئر کرنا چاہ رجحان دے وچ ساری پنجاب پولیس چوکی بنے دی پئی ہے تو ڈٹھو سوشل میڈیا دے تے اتھاں مقامی بنا دا تصادم کیے پنجاب پولیس نے انہاں آکھے کہ چوکی نہ بنو لڑائی تھی ہے 4 جوان پولیس والوں دے زخمی 5 بندہ کو گرفتار کر دیتا گیا بنا واسطے چھاپے مری دے بندے اتھاں بھی نااہلی کہندی ہے ساری پنجاب پولیس دی وہ کیوں انہاں دی نااہلی ہے کہ جنہ بندہ نال یہ وقوع تھی ہے جنہ بندہ نال یہ لڑے انہاں ایک زمین ٹھیکے تے ایک بندے کو گھدی ہوئی ہے یہ اتھا چوکی بناونا چاہتے ہیں ہوں جنہ بندہ ٹھیکے تے گھدی ہوئی ہے انہاں دا مطالبہ یہ ہے کہ یار اساں تو زمین ٹھیکے تے گھدی ہوئی ہے اساں جڑا اس زمین دا اصل مالک ہے او کو اساں کے جواب دے تساں پہلے مالک نال گال کرو اس تو بعد جڑا اندر نال تھوڑے کوئی مسئلے مسائل ہیں جڑی کوئی قیمت طے کرنی وے جیویں کرنا وے مالک نال حساب کرو وقت تساں تے بناؤ لیکن انہاں سلیں سٹا دیتے ہیں مستری مزدوری آ گئے انہاں کام شروع کر دیتا ہے جنہ زمین ٹھیکے تے گھدی ہوئی ہے انہاں کہ انج نہ تھی سی اتوں انہاں دا رولا پے گیا دسو دوستو اتھاں ہن آدن عوام دا قصور ہے عوام دا کیڑا قصور ہے ہن انہاں جڑے 5 بندے گرفتار تھے بنا نامعلوم دے تے ایف آئی آر بھی دتی ہوئی ہے ہن وہ مصیبت وچ آ گئے نا پولیس والا دا حق بندا ہے نا کہ وہ کم از کم وہ جڑی چوکی جتھا بنے پے اس دے مالک نال یا تا جگہ بول گن گنو یا انہیں ٹھیکہ مک ونجو اندر جڑا ماہانہ کرایہ یا سالانہ کرایہ وہ اندر مک ونجو ہوں ایویں جو کہیں دی زمین دے اوتے پرلا ون کے تے چوکی بناونی شروع کر دے یہ بھی تو مناسب نہیں نا اتھاں بھی تو آئی جی صاحب کو نوٹس دینا چاہیے ڈی پی او صاحب کو بھی نوٹس دینا چاہیے کہ یہ سارے ادارے کیا کریں دیتا ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے جی دوستو یہ آج دی ویڈیو ہے جڑی میں تھوڑا شیئر کی ہے کل وقت انشاءاللہ کہ نئی ویڈیو دے نال ملسوں دوستان کی خدمت حاضر تھی ساں کل تک اپنے برا ملک امید کو اجازت سب سونے دے حوالے اللہ حافظ